اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست ڈاکٹر محمد طیب آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم بات کریں گے شدید کھانسی کے حوالے سے۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ڈاکٹر ہیلتھ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں، بٹن آف تھینکس۔ شدید کھانسی وائرس سے ہوتی ہے۔ بعض اوقات جسم کے حصے خصوصاً پھیپھڑوں اور حلق نمونیا اور یا انفلوئنزا سے متورم ہونے کی وجہ سے کھانسی شروع ہو جاتی ہے۔ پھیپھڑوں کی نالیاں زخمی ہو جانے سے کھانسی میں رکاوٹ ہوتی ہے اور سینے میں درد ہوتی ہے۔ کھانسی سگریٹ نوشی کرنے والے لوگوں کو عام دیکھنے میں آئی ہے۔ علامات اور اسباب کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ابتدائی طور پر مریض کو گلے میں خراش، سینے کے درمیانی حصے میں درد ہوتا ہے، کھانسی بغیر بلغم کے ہوتی ہے، سینے میں کڑاؤ ہوتا ہے اور سانس جلدی آتا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد کھانسی کے ساتھ زرد یا ہرے رنگ کی بلغم نکلتی ہے، ساتھ ہی ہلکا بخار شروع ہو جاتا ہے۔ چھاتی میں سانس کی گڑگڑاہٹ کی آواز آتی ہے، جو ان لوگوں میں 4 سے 6 دن بعد کھانسی رک جاتی ہے اور وہ صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ نزلہ اور زکام ہونے کی وجہ سے کھانسی شدید ہونے اور ناک اور آنکھوں سے پانی بہنے، گلا پک جانا اس کا میں انوالو ہو سکتے ہیں۔ بار وقفے سے کھانسی آنے سے سینے میں سوزش ہو جاتی ہے، مریض کو بڑی بے چینی محسوس ہوتی ہے، جسم بوجھل ہو جاتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے، کھانسی سوتے وقت قدرے کم اور صبح اٹھتے وقت زیادہ ہوتی ہے اور تھوڑی بہت بلغم بھی آتی ہے۔ بلغم کا رنگ پیلا ہوتا ہے۔ اگر حلق کے اندر کوئی انفیکشن ہو تو کھانسی کے ساتھ خون بھی آ سکتا ہے۔ اگر کھانسی 1 ہفتے سے اوپر ہو جائے تو اس میں اور شدت آ جاتی ہے۔ پہلے پھیپھڑوں کی بڑی نالیاں متورم ہوتی ہیں اور اگر آرام نہ آئے تو بڑی نالیوں سے کھانسی پھیپھڑوں کی چھوٹی نالیوں میں بھی منتقل ہو جاتی ہیں، ان میں ورم ہو جاتے ہیں۔ اس کھانسی کو کیپلری برونکائٹس کہتے ہیں۔ مریض رات دن کھانستا رہتا ہے، پسلیوں میں درد ہوتا ہے اور کھچاؤ کی وجہ سے مریض اندر کی طرف جھکتا ہے۔ اس قسم کی کھانسی میں بخار اور سر درد اور مسلسل بے آرامی ہوتی ہے۔ بعض اوقات سانس رک جاتا ہے، معدے میں ورم ہونے کی شکایات بھی ہوتی ہیں اور جسم کی وجہ سے پیشاب رک کر بار آتا ہے۔ چھوٹے بچوں کو شدید کھانسی سے پسلیوں میں درد اور کپہی کے ساتھ بخار ہوتا ہے۔ بخار کے 103 سے 104 درجے تک پہنچ جاتا ہے۔ بچہ بالکل نڈال ہو جاتا ہے، چہرہ زرد ہو جاتا ہے، آنکھ اندر کو دنس جاتی ہیں۔ بچے کے پیٹ سانس کی رکاوٹ کی وجہ سے بہت تیز حرکت کرتا ہے۔ بوڑھے لوگ شدید اور بار کھانسی آنے کی وجہ سے بہت کمزور ہو جاتے ہیں۔ اگر کھانسی زیادہ عرصے تک رہے تو ان کو دمہ ہو جاتا ہے، جس کا علاج مشکل ہو جاتا ہے اور انجام اچھا نہیں ہوتا۔ شدید کھانسی سے بچنے کے لیے ہر پرہیز بہت ضروری ہے۔ موسم کے لحاظ سے کھانے پینے میں اعتدال پسندی کرنی چاہیے، گرد و غبار سے بچنا چاہیے، سگریٹ وغیرہ پینا ترک کر دینی چاہیے۔ علاج میں پینسلین براہ منہ کھلانی چاہیے۔ شدت مرض میں پینسلین کے ساتھ سٹریپٹومائسین میگا 1 سے 5 میگا یونٹ دیں، دن میں 2 بار انجیکشن لگائیں، اور ٹیٹرا سائکلین 250 سے 500 دن میں 4 بار کھلائیں۔ یہ اس صورت میں اگر مریض کو پینسلین موافق نہیں، مریض ٹھنڈے پانی سے پرہیز کریں۔ بچوں کو ٹیٹرا سائکلین سیرپ دن میں 2 سے 4 مرتبہ پلائیں اور اموکسی سلین 250 mg دن میں 3 بار دیں۔ یہ بچے اور بڑوں کو دے سکتے ہیں۔ غذا کے حوالے سے بات کی جائے تو شدید کھانسی میں غذا ہلکی ہو جائے، موسم کی دال، شوربہ، چپاتی وغیرہ مرغی کھانوں سے پرہیز کیا جائے۔ ٹھنڈے مشروبات استعمال نہ کیے جائیں۔ دودھ دہی کا استعمال بالکل بند کر دینا چاہیے، پانی ابال کر استعمال کریں۔ بہت شکریہ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھنے کے لیے۔ ڈاکٹر ہیلتھ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں، بنڈل آف تھینکس۔